السلام علیکم ناظرین، طلبہ کوئلے سے ایک اور ولا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آپ کا میزبان وزیر فرمان علی۔ ناظرین، آج ہم آپ کے یہاں ایک آپ کو ایک چشمے کے بارے میں بتا دیں گے۔ اس چشمے کا نام ہے حکیمی چشمہ۔ دیکھو یہاں پہ گلاس بھی ہے، یہاں راستہ آگے اپر ویلی ٹو بڑا کوٹ ولی روڈ ہے، روڈ کے کنارے پہ یہ چشمہ ہے۔ اس کا پانی گردے کی پتری وغیرہ کے لیے بھی، بدہضمی کے لیے دوائی بھی ہے۔ یہ بہت ہی میٹھا چشمہ ہے، یہاں سے لوگ بوتلوں میں بھر کے پانی آگے گاؤں کی طرف لے جاتے ہیں۔ دیکھیں اوپر سے بالکل اس چیز میں آپ کو دکھاؤں گا، ٹیلا ہے یہ دیکھ، دن میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس راستے پہ چلتے ہیں، وہ یہاں سے پانی پیتے ہیں۔ ہم بھی یہاں پانی پئیں گے۔ کا پانی گرمیوں میں جب رمضان سیزن ہوتا تھا، جولائی اگست میں جب روزہ آتا تھا رمضان کا مہینہ، تو لوگ یہاں آ کے افطاری کرتے تھے شام کو، پھر آگے گھروں کو جاتے تھے۔ بہت میٹھا پانی، آپ کو لے بھی جا سکتے ہیں۔ دیکھیں یہ پانی گدے کی پتری اور بدہضمی کے لیے جیسے کہ دوائی تو ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں ناظرین۔ ہم آپ کو طلبہ کوئلی کے ہر ویو پوائنٹ شیئر کرائیں گے۔ تو ہمارا چینل، ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنے دوستوں کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ طلبہ کوئلی سے اپنا فرمان وزیر فرمان علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔